اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على آدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. وقال سبحانه وتعالى هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. موضوع گفتگو معجزات رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. آپ کی خدمت میں پہلے بھی عرض کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو سب سے بڑا معجزہ تھا اور ہے اور معجزہ جاوید ہے یعنی ہمیشہ رہنے والا معجزہ وہ ہے قرآن مجید. لیکن یہ تصور کہ فقط ایک ہی معجزہ تھا آپ کا یہ بالکل تصور باطل اور غلط ہے. آپ کے بہت سارے معجزات تھے. ابتدائے نبوت میں جو معجزہ ظاہر ہوا جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حکم دیا کہ اپنے قریب رشتہ داروں کو بلاؤ اور آخرت سے ڈراؤ وانذر عشیرتک الاقربین، تمام رشتہ دار جمع ہوئے، کھانے کی مقدار کم تھی، سب کے سامنے کھانا رکھا گیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کی، کھانے کی ابتدا فرمائی اور پھر سب نے کھانا کھایا لیکن وہ کھانا کم نہ پڑا، یہاں تک کہ سب سیر ہو کے گئے، سکون سے کھا کے گئے لیکن کھانا پھر بھی بچا رہا. یہ وہ معجزہ ہے کہ جو اعلان نبوت کے ابتدائی مراحل میں گھر والوں کے سامنے پیش آیا، لیکن اس کے بعد بھی جسے ماننا تھا اس نے مانا اور جسے نہیں ماننا تھا اس نے نہیں مانا. اور ایسا ہی ایک معجزہ کہ جس کا تعلق کھانے کی مقدار کی کثرت سے ہے کہ مقدار کم تھی اور بعد میں مقدار بڑھ گئی. جب مولا علی اور جناب سیدہ علیہ السلام کا نکاح ہوا اور پھر رخصتی اور رخصتی کے بعد ولیمہ، تو ولیمے میں کھانا کم تھا، بہت زیادہ لوگ تھے لیکن اس کے باوجود وہ کم کھانا سب کے لیے پورا ہو گیا. وجہ کیا تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کی اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ کئی ہزار لوگوں نے کھانا کھایا لیکن اس کے باوجود وہ کھانا پورا ہوا اور پھر بھی وہ کھانا بچا رہا. معجزات میں سے مشہور معجزہ شق القمر، یہ وہ معجزہ ہے کہ جس کا ذکر تمام مسلمانوں کی کتابوں میں ہے. ایک وقت آیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب چودھویں کا چاند نمودار تھا تو ہجر اسماعیل میں بیٹھے ہوئے تھے، کچھ لوگ آپس میں گفتگو کر رہے تھے اور موضوع یہ تھا کہ یہ محمد یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں کہا کہ بہت بڑا جادوگر ہے. کچھ لوگوں نے جواب میں کہا کہ آسمان پہ جادو کا اثر نہیں ہوتا، آؤ اس سے کہیں کہ اس چاند پر کوئی اپنا معجزہ کر کے دکھائے، چاند کو تقسیم کر کے دکھائے. یہ لوگ آئے اور آنے کے بعد کہا کہ اگر آپ چاند کو تقسیم کرتے ہیں تو ہم آپ کو مان لیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے معلوم ہے کہ تم اس کے بعد بھی ایمان نہیں لاؤ گے، یعنی کچھ لوگوں کی جانب اشارہ کیا کہ تم لوگ ایمان نہیں لاؤ گے، میں دیکھ رہا ہوں کہ تم بعض اسلحہ لے کے میرے مقابلے میں آؤ گے اور بعض محاصرے میں ہوگے. یہ اشارہ تھا ابو سفیان کی جانب. لہذا ان لوگوں نے کہا کہ نہیں، ہم معجزہ کر کے دکھائیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دست مبارک کو بلند کیا اور انگلی کے اشارے سے چاند کو دو حصوں میں تقسیم فرمایا. بعد میں ان لوگوں نے کہا کہ ایک ٹکڑے کو ایک جانب لے جائیں، دوسرے ٹکڑے کو دوسری جانب لے جائیں، تو آپ نے وہ بھی کر کے دکھایا. پھر انہوں نے کہا کہ اس کو ملا دیں، تو آپ نے ملا کے بھی دکھایا. پھر یہ لوگ چلے گئے اور جانے کے بعد کچھ لوگ جو راستے میں تھے اور مکے کی جانب آ رہے تھے ان سے پوچھا کیا تم نے راستے میں چاند کو کسی خاص حالت میں دیکھا، تو ان لوگوں نے بھی گواہی دی. البتہ بعض کتابوں میں اس جانب بھی توجہ دلائی کہ انڈیا میں بھی شق القمر دیکھا گیا اور بلا شک جب شق القمر ہوگا تو دنیا کے خاص علاقوں میں دیکھا جائے گا، صرف اس حصے میں کہ جہاں پر رات ہوگی. اور یہ چیز بھی ذہن میں رہے کہ آج بھی اگر چاند میں کوئی رد و بدل ہو یا چاند گہن ہو یا سورج گہن ہو، تو سورج گہن کو تو عام طور پہ لوگ ویسے بھی نہیں دیکھ پاتے، مگر یہ کہ وہ مکمل سورج گہن ہو یا آدھا سورج گہن ہو جس کی وجہ سے کچھ تاریکی سے ہو جائے یا آدھے سے زیادہ ہو، تو اس صورت میں تو ان کو اندھیرے کی وجہ سے توجہ ہو جاتی ہے سورج گہن کی جانب. اور چاند گہن کیونکہ اس سے کچھ روشنی یا اندھیرے میں فرق نہیں پڑتا، تو عام طور پر
اعلان کے بعد بھی بعض لوگ متوجہ نہیں ہو پاتے کہ آج چاند گہن ہے یا نہیں، آدھا ہے یا پورا ہے، اور کس جانب ہے کس جانب نہیں۔ تو یہ وہ چیز ہے کہ جو سابقہ دور میں بھی تھی اور عام طور پہ لوگوں کی توجہ نہیں ہوتی تھی، لیکن سابقہ دور میں بھی کچھ لوگوں نے چاند گہن کو دیکھا، کچھ لوگوں نے چاند گہن کو نہیں دیکھا، یہ اس زمانے میں بھی پرابلم تھا۔ اور سابقہ دور میں لہذا بعض نے شق القمر کو دیکھا اور بعض نے شق القمر کو نہیں دیکھا۔ تو شق القمر ایک ایسا معجزہ تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کہ جو مشہور معجزہ ہے اور تمام مسلمان اس معجزے کو مانتے ہیں۔ چاند ہی سے متعلق ایک اور معجزہ کہ جناب عباس ابن عبد المطلب جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا تھے، ایک دن آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کی اور کہا کہ کیا آپ جانتے ہیں کہ میں آپ پر کیوں ایمان لایا؟ تو آپ نے فرمایا کہ جی۔ تو انہوں نے کہا کہ جب آپ چھوٹے سے تھے اور جھولے میں تھے تو چاند کو دیکھ کے خوش ہوتے تھے، چاند سے باتیں کرتے تھے، اور جس جس جانب آپ اپنی انگلی سے اشارہ کرتے تھے چاند حرکت کرتا تھا۔ اس سے معلوم ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزات اعلان نبوت کے بعد بھی تھے، اعلان نبوت سے پہلے بھی تھے۔ خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ بحق محمد والے محمد ہم سب کو اپنی اپنے رسول، اپنی حجتوں، خصوصاً امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائیں۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین۔